बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज एक बार फिर इमरान खान इंतज़ार करते रहे हैं और बुशरा बीबी मुलाकात के लिए नहीं पहुंची। मजमूई तौर पे आज चौथी मरतबा है, यानी कि चौथा हफ्ता है कि बुशरा बीबी पुरअसरार तौर पे गायब हैं और इमरान खान जेल में उनका इंतज़ार कर रहे हैं। ये क्यों पुरअसरार गुमशुदगी है और बुशरा बीबी की डील की बातें क्यों हो रही हैं? आखिर क्या वाकई बुशरा बीबी ने डील फाइनल कर ली है, उनकी बातचीत हो चुकी है, और अगर हुई है तो किस लेवल पे बात है? और इसकी तस्दीक भी की गई है, एक अहम तरीन शख्सियत की जानब से इसकी तस्दीक की गई है कि बुशरा बीबी मैनेज की जा चुकी हैं, क्योंकि बहुत सारी मजबूरियां होती हैं। वो आगे चल के इस वीडियो में आपको मैं उस शख्सियत के बारे में बताऊंगा कि जो इसकी तस्दीक कर रही हैं और मजबूरियां क्या हैं, इन पर भी बात करेंगे। तो आज इमरान खान साहब के साथ मुलाकात का दिन था और उनसे मुलाकात करने वालों में उनकी बहनें शामिल हैं, यानी कि फैमिली मेंबर्स के लिए ये डे था कि वो आएँ और मुलाकात करें। बुशरा बीबी इससे पहले भी 3 बार मुलाकात के लिए नहीं आई। उनकी बहनें अलीमा खान, उज़मा खान और दीगर जो लोग हैं वो मुलाकात करते हैं। आज अलीमा और उज़मा खान के साथ साथ नवीन खानम जो हैं वो भी आज की मुलाकात में मौजूद थी। इस मुलाकात में ज़ाहिर है ख़ानदान की जो बातें होती हैं वही बातें की जा सकती हैं, वो की होंगी। और अलीमा खान जैसे कि उनकी ख्वाहिश भी है और वो सियासत के मामलात में आजकल ज़रा बड़ा बढ़ चढ़ के हिस्सा भी लेती हैं, बयानबाजी भी करती हैं, तो उन्होंने सियासत के अमूर पर भी बात की। लेकिन बुशरा बीबी आज फिर गायब थी और उनकी गायब होने की वजह से इमरान खान के चेहरे पे एक परेशानी के आसार जो हैं वो नुमायाँ रहे हैं और वो परेशान भी हैं कि क्या वजह है कि बुशरा जो है वो मुलाकात के लिए नहीं आ रही, ना ही उनका कोई पैगाम आ रहा है। और आप ये सोचें कि किस हद तक जो है वो पुरअसरार गुमशुदगी है, आज खुद गुमशुदगी कि वो ना तो किसी अदालत के सामने आ रही हैं। या आपने देखा होगा कि इमरान खान के केसेस चल रहे हैं, इससे पहले वो जाती रही अदालतों में, लेकिन अब वो इमरान खान के साइफर का केस हो, इमरान खान का तोशाखाना का केस हो, इमरान खान की जमानतों का केस हो, इवन के इमरान खान से मुतल्लिक कोई भी किसी अदालत में केस हो, उसमें आपको बुशरा बीबी नज़र नहीं आती, वो वहाँ पे नहीं जाती। हाँ, अलीमा खान आपको नज़र आएंगी, लेकिन ये भी एक हुस्न इत्तफाक है कि जब बुशरा बीबी अदालतों में जाती थी तब अलीमा खान अदालतों में नहीं जाती थी। और इससे अंदाज़ा होता है कि दोनों में किस हद तक जो है वो टसल है, लड़ाई है, तसादुम है, झगड़ा है और फसाद है। और वैसे हर घर का ये मसला है, ये नंद भाभी की जो लड़ाई है ये हर घर का मसला है खैर, लेकिन यहाँ पे तो सियासत और इख्तियार और पावर की जंग भी जो है वो चल रही है, क्योंकि इमरान खान अंदर है और इमरान खान के बाद पार्टी की चेयरपर्सनशिप किसके पास जानी है, ये भी एक बड़ी लड़ाई है भाई। ज़ाहिर है किसको वो ताकत जो है वो ओहदा जो है वो प्यारा नहीं होता, तो इसकी भी लड़ाई है। लेकिन अब बुशरा बीबी के हवाले से एक अहम तरीन शख्सियत ने एक बड़ा दावा किया है। एक बहुत सीनियर सियासतदान हैं जिनका कि तहरीक इंसाफ के साथ एक बड़ा गहरा ताल्लुक रहा है। ज़ाहिर है आजकल लोग जो है वो तहरीक इंसाफ को छोड़ चुके हैं बहुत सारे लोग, तो ये भी उन लोगों में शामिल हैं जो तहरीक इंसाफ से अलहदगी इख्तियार कर चुके हैं। लेकिन ज़ाहिर है ये एक अरसे तक तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहे और बहुत सारे जो अमूर और मामलात हैं उनको इन्होंने खुद भी अपनी आंखों के साथ मुशाहिदा किया है और बहुत सारी मीटिंग्स में ये मौजूद रहे हैं जिनमें फैसले भी किए जाते रहे और किस तरह से हुकूमती अमूर में किस किस की मदाखलत रही, वो इन सब चीज़ों के शाहिद हैं। तो इनकी तरफ से इन्होंने जो चीज़ें बताई हैं उसमें ज़ाहिर मैं नाम उनका नहीं ले रहा, लेकिन उनकी ये गपशप जो हुई है उसमें उन्होंने ये बातचीत चलते जो उनसे गपशप हो रही थी उसमें उन्होंने ये बताया कि उनकी इतलात के मुताबिक बुशरा बीबी जो है वो मतलब उनको मैनेज कर लिया गया है। बुशरा बीबी की बातचीत हो चुकी है और उसकी जो वजूहात वो बता रहे हैं उसमें एक तो बुशरा बीबी के केसेस हैं और दूसरी जो बड़ी वजह है वो ये है कि बुशरा बीबी की कुछ ऑडियो और वीडियोज़ हैं कि जिनकी वजह से वो परेशानी का शिकार हैं और उनकी ख्वाहिश है कि ये ऑडियो वीडियोज़ मंजर आम पर ना लाई जाएँ। और साथ ही साथ वो ये भी चाहती हैं कि उनके जो केसेस हैं उनमें भी ज़रा कुछ नरमी बरती जाए ताकि वो किसी किस्म की मुश्किलात का शिकार ना हो। तो इसके अलावा फराह गोगी के हवाले से भी वो काफ़ी डिस्टर्ब हैं, काफ़ी परेशान है, क्योंकि फराह गोगी की जो करप्शन की कहानियाँ हैं, जो दास्तानें हैं, वो ज़ुबान ज़द-ए-आम हैं और उनमें सबूत भी मौजूद हैं। वो फाइल्स अभी तक
کسی نہ کسی لائبریری وہ کیا ہوتی ہے اپنا الماری جو ہے اس میں پڑھی ہوگی جو فائل سابق ڈی جی آئی ایس آئی اور موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کو دی تھی، اور وہ ظاہر ہے وہ کوئی ایک ہی کاپی تھوڑی تھی اس کی، باقی بھی تو تھی نا، تو وہ ثبوت جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں ابھی بھی محفوظ ہیں۔ وہ ثبوت بھی ان کے لیے پریشانی کا باعث ہیں۔ فرح گوگی کی یہ خود ساختہ قسم کی جو جلا وطنی ہے اور ان کے خلاف کیسز پینڈنگ ہیں، وہ ان کو مفرور قرار دے دیا گیا ہے، اشتہاری قرار ہیں، ان کے انٹرپول کے ذریعے ریڈ وارنٹ جاری کرنے کا پروسیس جو ہے وہ جاری و ساری ہے۔ تو یہ ساری پریشانیاں ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑا ان کے سر پہ جو ہے وہ کہتے ہیں عذاب ہے، وہ یہ ہے کہ ان کو اپنے بچوں کی فکر بھی لاحق ہے۔ اب عمران خان سے ان کی شادی تو ہوئی تھی، اس کو اب میرا خیال ہے کہ 2019 سے اب تک جو ہے وہ کہ 4-5 سال گزر چکے ہیں، لیکن یہاں سے ان کی کوئی اولاد نہیں ہے، لیکن خاور مانیکا صاحب سے ان کی اولاد موجود ہے۔ وہ ماشاءاللہ جوان ہیں بچے، اور انہوں نے بھی جب ان کی والدہ محترمہ اس ملک کی خاتون اول تھیں تو تب انہوں نے بھی دونوں ہاتھوں سے خزانے کو لوٹا ہے۔ ان کے بھائی کے خلاف مقدمات ہیں، اینٹی کرپشن کارروائی کر رہا ہے، خاور مانیکا صاحب گرفتار ہیں، اور خاور مانیکا صاحب کے حوالے سے بھی یہ ذرائع جو ہیں باخبر ذرائع وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ طوطا بھی بولنے کے لیے بے قرار ہے، اور وہ طوطا جب بولے گا تو پھر وہ طوطا تو مطلب نہ صرف سیاست بلکہ وہ نجی زندگی کے بہت سارے پہلو جو ہیں ان کو بھی بے نقاب کرے گا۔ اور اس میں بشرا بی بی اور عمران خان دونوں کا جو کردار ہے وہ ظاہر ہے جب یہ ساری چیزیں نکلیں گی تو کوئی اچھا کردار تو سامنے نہیں آنا نا۔ آپ اگر کسی کے گھر میں جاتے ہیں اور وہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ جی یہ میرے لیے ایک روحانی درگاہ کی حیثیت رکھتا ہے اور عقیدت آپ کو بہت زیادہ ہے، پھر وہ عقیدت جو ہے وہ محبت میں چینج ہو جائے اور محبت کے بعد آپ وہاں سے جو ہے طلاق تک معاملہ چلا جائے، وہ خاندان جو ہے وہ بکھر جائے اور پھر شادی کر لی جائے، تو یہ کوئی اچھا تاثر نہیں ہے، نہ صرف ہماری سوسائٹی بلکہ کسی بھی معاشرے میں۔ یار یہ کوئی اچھا تو نہیں سمجھا جاتا نا کہ ایک عورت جس کے بچے جوان ہوں، وہ عورت اس کے بچوں کی شادی ہو چکی ہے اور وہ جناب اپنے محبت کی شادی کے لیے اپنے سابقہ شوہر سے طلاق لے لے اور پھر عدت کے ایام مکمل کیے بغیر نکاح کر لے، اور نکاح کرنے کے بعد نئے شوہر کے ساتھ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ایک میاں بیوی کے رشتے میں آگے بڑھ جائے، تو یار یہ اچھا نہیں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں بشرا بی بی کے لیے ایک عذاب بن چکی ہیں، اور جو بتانے والے ہیں ان کا کہنا ہے کہ بشرا بی بی کی یہ ساری چیزیں ان کی پریشانی ہے، لہٰذا وہ مینج ہو چکی ہیں۔ بشرا بی بی اسی وجہ سے غائب ہیں۔ اب یہ جو سیاستدان ہیں ان سے ہماری جو گپ شپ ہوئی وہ میں نے روداد آپ کے سامنے رکھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرے جو سورسز ہیں، میں نے پہلے بھی آپ کے ساتھ یہ خبر شیئر کی تھی کہ بشرا بی بی پچھلے 3 ہفتوں سے غائب ہیں۔ وہ 3 بار ملاقات کے لیے نہیں گئی اور آج 4تھی بار وہ ملاقات کے لیے نہیں گئی، تو یہ اس بات کی تصدیق ہے کہ بشرا بی بی عمران خان سے دور ہو چکی ہیں، اور اس کی وجہ ایک ان کے اپنے پرابلمز، دوسرا علیمہ خان بھی ایک مسئلہ ہے، کیونکہ علیمہ خان کا خاندانی جو امور ہیں، گھریلو معاملات ہیں، ان میں ان کی جو انٹرفیرنس ہے وہ بہت زیادہ ہے، سیاسی معاملات میں ان کی انٹرفیرنس بہت زیادہ ہے، اور بشرا بی بی عمران خان کے جیل جانے کے بعد خود کو اس گھر میں اور اس جگہ پہ یعنی کہ پارٹی میں بھی بالکل تنہا فیل کر رہی ہیں۔ اس وجہ سے انہوں نے یہ ڈیسیژن لے لیا ہے کہ وہ اس حوالے سے اپنا فیصلہ کریں گی اور اداروں کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن فرح گوگی کا کیا کرنا ہے یہ ایک بڑا مسئلہ ہے، کیونکہ فرح گوگی اور احسن جمیل گجر جو کہ ان دنوں بھی خود ساختہ جلا وطنی میں ہیں اور ملک سے باہر ہیں، ان کو بارہا رابطے کیے جا رہے ہیں کہ آپ پاکستان آ جائیں۔ وہ سلطانی گواہ بننا بھی چاہتے ہیں لیکن بچنا بھی چاہتے ہیں۔ وہ ابھی تک فیصلہ نہیں کر پائے کہ کیا کرنا ہے، کس طرح آگے بڑھنا ہے۔ ہاں، ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس حوالے سے احسن جمیل کے والد محترم جو کہ مسلم لیگ نون کے اہم رہنما ہیں، سابق MP ہیں، چودھری اقبال گجر، وہ بھی متحرک ہیں، وہ بھی اپنے تئیں کوششیں کر رہے ہیں کہ معاملات کو حل کر لیا جائے اور ریلیف مل جائے تاکہ ان کی گرفتاری نہ ہو سکے اور ان کا سٹیٹس مجرمان سے گواہان کی طرف چلا جائے۔ تو اب اگر ان کوششوں کو اور اس کے ساتھ ساتھ بشرا بی بی کی پراسرار گمشدگی اور ایک اہم سیاستدان کی طرف سے یہ جو دعویٰ ہے کہ ان کی ویڈیوز آڈیوز موجود ہیں، ان تمام کڑیوں کو ملائیں
تو پوری تصویر جو ہے وہ کھل کے آپ کے سامنے آ جاتی ہے کہ جناب عمران خان کے لیے جو ہے وہ آنے والے ایام مزید کربناک ہونے جا رہے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ عمران خان کے بارے میں یہ جو دعویٰ کرتے ہیں نا کہ جی وہ جیل میں جا کے بھی نہیں ٹوٹے اور وہ بڑا مضبوط اعصاب کا مالک ہے، خیر یہ تو جب وہ باہر آئیں گے تب اندازہ ہو جائے گا. لیکن بشرا بی بی کی یہ جو بے وفائی ہے یہ عمران خان کے لیے بڑی بھاری ثابت ہوگی، اور عمران خان یہ جو زخم ان کو لگنے جا رہا ہے، میرا خیال ہے کہ یہ زخم ان کو توڑ کے رکھ دے گا. کیونکہ عمران خان نے اس سے پہلے جو 2 شادیاں کی ہیں جن میں ان کی جو ناکام ہوئی دونوں شادیاں، تو ان میں دونوں جو خواتین ہیں شاید ان سے وہ اس قدر محبت میں مبتلا نہیں ہوئے تھے جتنی محبت اور عقیدت وہ بشرا سے لگا بیٹھے ہیں. اور یہی محبت اور عقیدت جو ہے وہ ان کو توڑنے کا سبب بننے جا رہی ہے. اب دیکھیں عمران خان اس صورتحال کا کیسے مقابلہ کرتے ہیں، اور انتظار کریں کہ اگلے چند گھنٹوں میں اس حوالے سے کون سی بڑی پیش رفت جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہے. اب تک اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.